السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائے لیے ابھی آدھا پارٹ کٹ یہاں پہ آ رہے ہیں یہ ہے لکس مول اور وہ ٹوئز کی دکان اچھا بھائی واہ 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 اللہ حبیبی یہاں پہ ہمارے حبیبی بھائی یا اللہ السلام علیکم نام بتائیں آپ اپنا عثمان بتائیں بابا کا بھی ویڈیو بننا چاہیے صاحب سیو کر لینا ٹھیک ہے یوٹیوب میں ڈالتے ہیں یوٹیوب پورا یہاں پہ لون ہے پورا اور یہ سارا ان بھائی کا اور یہ سارا ان بھائی کا ہاں بھائی آپ کا نام کیا ہمارا نام یہ پورا لون ہے یہ پورا لون ہے اور اب ہم نے ان کو اپنا نام بتاتے ہیں ان کا نام جی ہمارا نام بخیت عتیق الرمیتی اوکے اوکے تھینک یو ویری مچ ماشاءاللہ ویڈیو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں ہائے